مدير اختار سيال صاحب بي ام بي عزيز مرحومین خاندان، حاضرین کے مرحومین شہدائے ملت جعفریہ، بالخصوص مصطفیٰ علی مرحوم، عزیز میجر اختر سیال، بلندی کے درجات کے لیے ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اياک نعبد و اياک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. كذلك الله ربنا، اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية امير المؤمنين. اللهم اياك نعبد واياك نستعين. الصلاة والسلام بالتحيات والاكرام على اشرف الانبياء والمرسلين واولاده الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعن الله تعالى على اعدائهم اجمعين. اما بعد، فقد قال حق سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد وهو اصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم، قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. عبادت میں شمولیت فرمائیں، دروس سارے صاحبان مل کے بابا سے بلند فرمائیں، اللهم صل على محمد. دعا ہے کہ آل محمد کے عظیم خالق اس عظیم ترین عبادت کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. رب الحسین، بحق الحسین، جتنے بھی ہاتھ اس ذکر میں مانگنے کے لیے اس عزت والی دہلیز سے، کوئی بھی خالی ہاتھ واپس نہ جائے. صبح سے لے کے شام تک اس ذکر میں حاضر تمام حاضرین کی حاضری کو میرا مالک اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. جن مرحومین کے بلند کے درجات کی مجلس ہے، بروز حشر اٹھیں، ایک ہاتھ میں قرآن، دوسرے ہاتھ میں دامن اہل بیت نصیب فرمائے. آخری سانس تک عقیدہ حق پہ استقامت نصیب فرمائے. موت کی ہچکی ہو زبان پہ ورد علی و ولی اللہ جاری فرمائے. مالک کے ظہور میں جلدی فرمائے. دعائیں قبولیت تک پہنچائیں، سہارا درود کر لیں، بلند آواز سے صلوات کریں، اللہم صلی علی محمد. اجازت ہے ذکر شروع کیا جائے. خدا نے انسانیت کی ہدایت کے لیے کم و بیش 124,000 انبیاء کا سلسلہ، اور بعد از انبیاء خدا نے سلسلہ امامت کو انسانیت کی ہدایت کے لیے برقرار رکھا. خدا کا کام ہے دین بنانا، نبی کا کام ہے دین پہنچانا، اور امام کا کام ہے دین کو بچانا. مذہب اسلام میں سب سے زیادہ اہمیت جو ہے انسان کے اعمال کی قبولیت کے لیے، وہ قبولیت کی شرط یہ ہے کہ اس کا امام ٹھیک ہونا چاہیے. میرے سامنے شیعہ اہل سنت احباب تشریف فرما ہیں، قطن ایک لمحے کے لیے بھی کسی کی دل آزاری نہیں. بہترین سی گفتگو آپ کی سماعتوں کو ہدیہ کرنا چاہوں گا. خدا نے ہادی برحق جو بنائے امام، وہ خدا نے خود بنائے اور ہم نے انہیں مانا ہے. جتنے میرے اہل سنت بھائی بیٹھے، میں ابتدائی گفتگو میں انہیں یہ لفظ کہوں کہ ہم رسول کے بعد اگر حضرت علی کی امامت کے قائل ہیں تو یہ شیعوں کی اپنی مرضی نہیں، غدیر میں نبی کے اعلان کی وجہ سے ہم علی کو تسلیم. اور اگر یہ بھی میں پوری ذمہ داری کے ساتھ باوضو ممبر پہ کہوں کہ اگر رسول خم غدیر پہ علی کی جگہ کسی صحابی کا ہاتھ پکڑ کے بلند کرتے، ہم علی کو چھوڑ کے اس صحابی کو مان لیتے. کیونکہ قرآن نے کہا ہے جو محمد دے وہ لے لو. رسول نے ہمیں علی دیا ہے، ہم نے علی لے لیا. میں اپنے اہل سنت بھائیوں سے گزارش کروں کہ ہم نے اپنی مرضی سے علی کو امام نہیں بنایا. غدیر میں 1,25,000 حاجیوں کی موجودگی میں رسول نے علی کا ہاتھ پکڑ کے بلند کر کے امیر المومنین کی امامت کا اعلان کیا. اب انسان کے پاس جتنے بھی اعمال ہیں، وہ اعمال ہیں اس کے امام کی وجہ سے. جو بندہ یہاں ہاتھ رکھ کے نماز پڑھتا ہے، اس نے نبی کو نماز پڑھتے دیکھا نہیں.
اسے اس کے امام نے بتایا ہے کہ نبی یہاں ہاتھ رکھتے تھے. اس کا مطلب جس نے یہاں ہاتھ رکھ کے نماز پڑھی اس نے امام کے کہنے پہ, جس نے یہاں ہاتھ رکھ کے نماز پڑھی اس نے بھی امام کے کہنے, ہم نے کھول کے پڑھی تو ہم نے بھی امام کے کہنے. اس کا مطلب ہے کہ نماز کے طریقے مختلف ہوئے نبی کی وجہ سے نہیں, امام کی وجہ سے. یہ فرقے بھی اسی فرق کی وجہ سے بنے. اور نماز وہ کام ہے جو دن میں نبی 5 دفعہ کرتے تھے. میرے سامنے پچیتی زمیندار بندے بیٹھے ہیں, جملہ بڑا اچھا ہے اور مجھے آپ کی تائی چاہیے. جو کام دن میں نبی 5 دفعہ کرتے تھے امت کو ابھی تک یہ پتا نہیں چلا کہ وہ کیسے کرتے تھے. غدیر تو ایک دن آیا تھا. بسم اللہ سرکار, کہ نماز وہ کام ہے جو رسول مسجد میں امت کے سامنے دن میں 5 دفعہ کرتے تھے. اب کسی نے یہاں ہاتھ رکھ کے نماز پڑھی, کسی نے یہاں رکھی, وجہ کیا؟ امام. اب یہ بحث نہیں ہونی چاہیے, زمانہ ترقی کر گیا ہے. اب اتحاد کی بات کرتے ہوئے یہ جملہ یہ نہیں کہنا کہ نماز کس کی غلط ہے کس کی ٹھیک ہے, روزہ کس کا غلط ہے کس کا ٹھیک ہے. پہلے یہ طے کرنا ہے کہ امام کس کا ٹھیک ہے. جی میں گفتگو کی پہلی بنیاد رکھنے لگا ہوں, خان صاحب بھی تشریف لے آئے, مجلس کی زینت بن گئے. امام اچھا ہو تو گنہگار بھی پار ہو سکتا ہے. بسم اللہ سرکار, نماز یہ جتنے بھی اعمال ہیں ان کی قبولیت ہے امام کی وجہ سے. امام اچھا ہونا چاہیے, امام بہتر ہونا چاہیے, کیونکہ مرید گناہگار ہو گزارا ہو جاتا ہے, رہبر گناہگار نہیں ہونا چاہیے, میر کارواں اچھا ہونا چاہیے, امام بہتر ہونا چاہیے. اللہ نے قرآن میں اچھے امام اور برے امام کی ایک مثال دی ہے. خدا نے کہا چاندنی رات تھی, دو امام گھر سے نکلے تھے, ایک حق کا امام تھا ایک باطل کا امام تھا. حق کے امام کا نام موسیٰ تھا, باطل کے امام کا نام فرعون تھا. آگے آگے حضرت موسیٰ تھے, پیچھے موسیٰ کی قوم تھی, پیچھے فرعون تھا, پیچھے فرعون کا لشکر تھا. فرعون اپنے لشکر کے ساتھ حضرت موسیٰ کے تعاقب میں اپنے محل سے نکل آیا. قرآن نے پھر وہ پورے کا پورا منظر مسلمانوں کو سنا دیا. قرآن نے کہا حضرت موسیٰ اپنے مٹھی بھر بندوں کو بچا کے جا رہے تھے, یہ سامنے آ گیا دریائے نیل. دریائے نیل کا آنا تھا, موسیٰ کے ماننے والے پریشان ہو گئے. انہوں نے حضرت موسیٰ سے کہا موسیٰ اب کہاں جائیں گے, آگے جائیں گے تو دریا میں گریں گے, پیچھے جائیں گے تو فرعون سے مریں گے. موسیٰ بتا اب ہمیں کیا کرنا ہے, موسیٰ تو بتا اب ہمیں کیا کرنا ہے. قرآن کہتا قوم نے حضرت موسیٰ سے پوچھا, حضرت موسیٰ نے اللہ سے پوچھا, قوم نے اپنے امام سے پوچھا, امام نے اپنے خدا سے پوچھا. خدا نے کا طریقہ ہی یہ ہوتا ہے, قوم امام سے مانگتی ہے, امام پھر خدا سے مانگتا ہے. قوم نے امام سے پوچھا بتا کیا کرنا چاہیے, موسیٰ نے بھاگتے ہوئے گھوڑے پہ کہا میرے پروردگار بتا آپ کیا کرنا ہے. آوازیں پروردگار ہے, موسیٰ پریشان نہ ہو, ہم نے تجھے عصا معجزے میں دیا ہے, اس عصا کو دریا پہ ماریے. قرآن کہتا حضرت موسیٰ نے عصا کو دریا پہ مارا, رستہ بن گیا, لہروں نے رستہ دیا, رستے کا ملنا تھا. پیچھے قبیلے تھے 12, قومیں تھی 12 قبیلوں میں جنگ چھڑ گئی. پہلے نے کہا ہم گزریں گے, دوسرے قبیلے نے کہا ہماری رشتہ داری زیادہ ہے پہلے ہم گزریں گے, تیسرے نے کہا ہماری محنت زیادہ ہے پہلے ہم گزریں گے. جب 12 قبیلے لڑ رہے تھے قرآن کہتا حضرت موسیٰ نے کہا میرے مالک رستہ تو نے ایک بنا دیا, قومیں میری 12 ہیں. آواز آئی موسیٰ پریشان نہ ہو, دوبارہ عصا کو دریا پہ مار. موسیٰ نے دوبارہ عصا کو دریا پہ مارا. قرآن کہتا رستے بن گئے 12, رستے بن گئے 12, بندے چپ ہو گئے تھکاوٹ کی وجہ سے. ہدایت کے رستے ہوتے ہی 12 ہیں, نجات کے رستے ہوتے ہی 12 ہیں. خدا نے قرآن میں امام کی طاقت بتا دی کہ ایک امام میں اتنی طاقت ہے کہ وہ 12 قومیں پار کروا سکتا ہے, 12 اماموں میں اتنی طاقت نہیں کہ وہ ایک قوم کا پار کر. بسم اللہ سرکار, اس کا مطلب کہ ایک امام میں اتنی طاقت تھی کہ اس نے اپنی 12 کی 12 قومیں پار کروا دی. یہ 12 کے 12 قبیلے پار کیوں ہوئے؟ امام کی وجہ سے. توجہ میری طرف رکھیے گا, اب آپ دروازے کی طرف بالکل دھیان چھوڑ دیں, میرے بعد اب کسی نے نہیں پڑھنا. ایسا ہی ہے نا جی, اب میرے بعد ختم نہیں ہوگا تو آپ بالکل اطمینان کے ساتھ میں آپ کو نتیجے والی گفتگو سنانا چاہتا ہوں. حضرت موسیٰ کے ماننے والے قرآن کہتا سارے کے سارے پار گئے, ایک بھی حضرت موسیٰ کا ماننے والا اعمال کی وجہ سے غرق نہیں ہوا. اس وجہ کے اس دن اعمال شرط نہیں تھے, امام شرط. حضرت موسیٰ کے سارے بندے خدا نے پار کیے, اور فرعون کے پیچھے جتنے تھے ان میں سے ایک بھی زندہ نہیں رہا.
کس وجہ سے؟ کہ ان کا امام کا چناؤ غلط تھا. بلکہ قرآن منظر بڑا عجیب دکھایا کہ جب حضرت موسیٰ رستے سے جا رہے تھے تو موسیٰ کی قوم نے، اب جس جو پیچھے لوگ آ رہے ڈر تو ہوتا ہے نا جی، تو موسیٰ کی قوم نے پیچھے دیکھا کہ فرعون اسی رستے پہ ہے. انہوں نے حضرت موسیٰ سے کہا، اے موسیٰ آپ اللہ سے کہیے کہ رستہ بند کرے، بچنا تو ہم نے تھا، یہ کیوں بچ گیا؟ حضرت موسیٰ نے دوڑتے ہوئے پروردگار سے کہا، میرے مالک فرعون روک. فرمایا میں نے صرف فرعون نہیں مارنا، آخری فرعونی بھی مارنا ہے. موسیٰ تو اپنے بچا کے جا، جہاں امام جائے گا وہاں ماننے والے بھی جائیں گے. قرآن کہتا حضرت موسیٰ کا آخری دریا سے قدم نکال رہا تھا، فرعون کا آخری دریا پہ قدم رکھ رہا تھا. خدا کہتا اس دن میں نے ملک الموت سے یہ نہیں کہا اسے مار دے، اسے بچا دے، اسے زندہ رکھ، اسے موت دے دے. خدا کہتا اس دن میں نے نیل کی لہروں پہ وحی کی تھی، موسیٰ والوں کو چھیڑنا نہیں ہے، فرعون والوں کو چھوڑنا نہیں ہے. اگر وحی پانی پہ ہو سکتی ہے تو وحی جہنم کی آگ پہ ہوگی. علی والوں کو چھیڑنا نہیں، علی کے دشمن کو چھوڑنا. حضرت موسیٰ کے ماننے والے سارے کے سارے پار، کس وجہ سے پار گئے؟ بہتر امام کی وجہ سے. توجہ میری طرف رکھیے. فرعون کے ماننے والے سارے غرق کیوں ہوئے؟ امام ٹھیک نہیں تھا. بلکہ خان صاحب جملہ سنیے گا کہ قرآن کہتا کہ جب حضرت موسیٰ دریا سے باہر آئے تو حضرت موسیٰ نے، جو اپنے ماننے والے کی تعداد تھی، کیونکہ مٹھی بھر تو بندے تھے حضرت موسیٰ کے ساتھ، زیادہ لوگ تو تھے نہیں، حضرت موسیٰ نے لوگوں کی تعداد گننی شروع کی کہ جتنے میں لے کے آیا تھا وہ سارے بچے. جب تعداد گننی شروع ہوئی تو ایک بندہ زیادہ. فرعون کے پیچھے لشکر لمبا تھا، حضرت موسیٰ کے لوگ بڑے متعین سے تھے، لیکن ان میں سے تعداد میں ایک فرد کا اضافہ تھا. جب ایک فرد کا اضافہ ہوا تو حضرت موسیٰ نے کہا یہ ایک فرد کا اضافہ کیوں ہوا؟ اب حضرت موسیٰ وہ بندہ ڈھونڈ رہے ہیں جو چلا میرے پیچھے نہیں تھا لیکن آ گیا. پھر میں علم حضرت عباس پہ کراؤں، قرآن ممبر پہ لائیے گا کہ جب حضرت موسیٰ نے دیکھنا شروع کیا تو سامری جادوگر، یہ پار آ گیا تھا حضرت موسیٰ کے پیچھے. یہ سامری جادوگر کون تھا؟ میں اپنے نوجوانوں کے لیے جملہ کہوں، یہ وہ جادوگر تھا جس نے سب سے پہلے فرعون کو سجدہ کروایا تھا. کیونکہ فرعون جو تھا وہ خود جادوگر نہیں تھا، فرعون تو بادشاہ تھا، فرعون کے دربار کا جادوگر تھا یہ سامری. یہ جادو کرتا تھا، قوم کو مجبور کرتا تھا فرعون کو سجدہ کرنے میں، یعنی کہ اس کے جادو کے ڈر کی وجہ سے لوگ فرعون کو سجدہ کرتے تھے. یعنی کہ جس کی وجہ سے فرعون کو سجدہ ہوتا تھا وہ پار آ گیا، اور جس کو سجدہ ہوتا تھا وہ غرق ہو گیا. اب حضرت موسیٰ نے جب دیکھا کہ سامری بھی پار آ گیا، حضرت موسیٰ نے سامری سے پوچھا، سامری تو یہاں کیسے پہنچا؟ نبی بھی تھے، جانتے بھی تھے، اب اقرار کروانا تھا کہ زمانے کو پتا چلے تاکہ اللہ قرآن میں یہ لفظ لکھ دے. لیکن جملہ سنیے گا اور موضوع پھر کھل جائے گا، جس موضوع پہ بات ہو رہی ہے اس موضوع پہ پھر ایک دلیل آنے لگی. حضرت موسیٰ نے کہا فرعون کے اس سامری جادوگر سے کہ تو پار کیسے آ گیا؟ اس نے ہاتھ باندھ کے کہا، اے موسیٰ میں نے آخری وقت میں امام تبدیل کر لیا تھا. آپ خاموش بیٹھے ہیں، مجھے تب سے یقین آیا ہے کہ حر کا ایک رات میں مقدر کیسے پلٹ گیا تھا، صرف امام برحق کی وجہ سے. حضرت موسیٰ نے کہا تو پار کیسے آ گیا؟ اس نے کہا اس لیے کہ میں نے امام تبدیل کر لیا. موسیٰ نے کہا کیوں امام تبدیل کیا؟ تو چلا تو تو گھر سے فرعون کے پیچھے تھا، تو بتا معجزہ ظاہر ہونے سے پہلے میرے پیچھے آیا تھا یا بعد میں؟ اور یہ بھی بات ہے کہ اگر وہ دریا میں رستہ بننے کے بعد آتا تو دریا نے رستہ نہیں دینا تھا، کیوں دیکھ کے آیا تو کیا آیا. حضرت موسیٰ نے کہا تو کیسے بچا؟ اس نے جو جملہ کہا، جملہ وہ بھی بڑا اچھا ہے، اسے کہا اے حضرت موسیٰ میں معجزے سے پہلے تیرے پیچھے آ گیا تھا. موسیٰ نے کہا جب معجزہ ظاہر ہی نہیں ہوا تو پھر تو نے میری نبوت کو ماننا کیسے؟ تیرے سامنے میں اعلان نبوت کرتا رہا، تو نے نہیں مانا. اسے کہا اے موسیٰ رات کی تاریکی میں آپ جا رہے تھے دریا کی طرف، سامنے تھا دریا،
میرے ذہن میں بار بار خیال آ رہا تھا کہ کیا موسیٰ کو نہیں پتا سامنے دریا ہے, لیکن موسیٰ پھر بھی جا رہا ہے. آپ کا جانا بتا رہا تھا کہ تیرے ساتھ کوئی ہے, تیرا اعتماد بتا رہا تھا کہ تو کسی کے سہارے اور کسی کے اعتماد پہ چل رہا ہے. اور پھر وہ کہتا کہ میں نے فرعون کا چہرہ دیکھا, تو فرعون دریا کو سامنے دیکھ کے ڈر رہا تھا, اور مجھے پتا تھا جو ڈر جائے وہ امام نہیں ہوتا. تیرا اعتماد بتا رہا تھا کہ تو امام برحق ہے, لہذا میں تیرے پیچھے آ گیا. سامری بچا کس وجہ سے؟ امام اچھا ہونے کی وجہ سے. اور اگر یہ بات ذہنوں پہ گرا نہ گزرے تو یہ وہی سامری جادوگر ہے کہ جب حضرت موسیٰ 40 دن کے لیے تور پہ گئے تھے, اسی نے پیچھے سے بچڑے کو سجدہ کروایا تھا, یعنی کہ جسے بچایا تھا اسی نے پیچھے سے بچڑے کو سجدہ کروا دیا. جب قرآن کہتا حضرت موسیٰ واپس آئے تو حضرت موسیٰ جلال میں تھے, حضرت موسیٰ کا جلال دیکھنے والا تھا. حضرت موسیٰ نے کہا کہ جو لوگ میں نے مٹھی بھر مسلمان کیے تھے اسے برباد کیے سامری نے. قرآن کہتا کہ حضرت موسیٰ سامری کے دروازے پہ, سامری کے دروازے پہ آ کے حضرت موسیٰ نے کہا سامری ماں تو میں تجھے دوں گا, لیکن پہلے تو بتا کہ وہ بچڑا کہاں جو تیرے کہنے پہ بولتا ہے. اسے سامنے لے کے آ, یہ گھر سے گیا اور جا کے اس نے وہ سونے کا بچڑا جو بنایا ہوا تھا اس نے لا کے حضرت موسیٰ کے سامنے رکھا. حضرت موسیٰ نے کہا اچھا وہ یہ وہ بچڑا ہے جسے تو سجدہ کرواتا ہے, کس وجہ سے کرواتا ہے؟ یہ بولتا ہے میرے سامنے اسے بلا, کیونکہ حضرت موسیٰ جانتے تھے کہ اگر یہ جادو سے بولتا ہے تو نبی کی آنکھوں کے سامنے جادو نہیں ہوتا. میری سمجھ میں آج تک یہ بھی نہیں آیا کہ چھوٹے نبی کے سامنے جادو نہیں ہوتا تو بڑے نبی کی ذات میں جادو کیسے ہو سکتا. فرمایا میری آنکھوں کے سامنے اسے بلا, اتنا کہنا تھا یہ سامری نے اشارہ کیا. قرآن کہتا ہے کہ اس نے اشارہ کیا اور بچڑا بول پڑا. بچڑے کا بولنا تھا, حضرت موسیٰ پریشان ہوئے, انگوش بدندہ ہو کے حضرت موسیٰ نے پوچھا سامری بتا یہ تیرے کہنے پہ بولا کیسے. فما خطب قوم یا سامری, سامری بتا یہ کیسے بولا. اتنا کہنا تھا, اس سامری نے جواب دیا. اس نے کہا حضرت موسیٰ اگر آپ پوچھنا چاہتے ہو تو پھر میں بتاؤں, جب رات کی تاریکی میں تو دریا میں رستہ بنا کے جا رہا تھا. اس نے کہا کیونکہ میں پیشے کے اعتبار سے جادوگر تھا, میرے ذہن میں خیال آیا یہ دریا نے موسیٰ کو رستہ کیسے دے دیا. اس نے کہا میں نے تیرے آگے ہو کے دیکھا تو تیرے آگے بھی گھوڑے پہ ایک جوان جا رہا تھا جو تجھے رستہ دکھا رہا تھا, جو تجھے رستہ دکھا رہا تھا. سامنے کہتا میں اس گھوڑے کے قریب گیا, اس گھوڑے پہ سوار شخصیت کو میں دیکھ نہ سکا, لیکن اتنا پتا وہ گھوڑا جہاں سے اپنے سوم اٹھاتا تھا گنجر زمین سے نور نکل رہا تھا. اسے کہا میں نے رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھا کے اس کے گھوڑے کے سوم کے نیچے سے تھوڑی سی مٹی ہٹائی, اپنی جیب میں چھپائی. یہ وہی مٹی ہے جو میں نے جوہر حیات سمجھ کے اس بچڑے میں ڈالی. بچڑے نے بولنا شروع کر دیا. اب میں نے طالب علم بن کے شیعہ سنی علماء سے پوچھا ہمیں بتاؤ وہ حضرت موسیٰ کے آگے گھوڑے پہ سوار کون تھا. اہل تشیع نے کہا یہ وہی تھا جو نبیوں کا حاجت روا ہے, جو نبیوں کا مشکل کشا ہے. میرے اہل سنت بھائیوں نے کہا نہیں, یہ حضرت علی نہیں تھے, یہ جناب جبریل تھے جو حکم پروردگار کے ساتھ حضرت موسیٰ کو رستہ دکھا رہے تھے. چل میں سنی بھائیوں کی مان لیتا ہوں, یہ حضرت جبریل تھے. جبریل ہے کون؟ علی کے شاگرد, حسنین کے درزی, بتول کے نوکر. جس کے نوکر کے گھوڑے کے سوم میں اتنی طاقت ہے, اس کے بیٹے کے علم میں کتنی طاقت. صحابہ عقل و فہم, اس کا مطلب ہے کہ ایک امام میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ وہ گنہگار کو پار کروا سکتا ہے. کوفے کے ممبر میں امیر المومنین بیٹھے تھے اور ایک صحابی نے آ کے سوال کیا تھا, اس نے کہا یا علی کیا آپ بھروسے حشر بھی مدد کریں گے؟ جو مولا نے جملہ کہا خان صاحب, وہ جملہ میرے ہاتھ میں سونے کا قلم ہو میں کعبے کی پیشانی پہ لکھ کے آؤں. علی فرماتے جہاں امال تلنے ہیں وہاں علی تمہارا انتظار کرے گا.
اس نے کہا مولا کہاں؟ فرمایا جہاں اعمال تل رہے ہوں گے وہاں میں علی تمہارے انتظار میں کھڑا ہوگا. اس نے کہا اچھا مولا اگر ہم وہاں پہنچ گئے تو آپ دائیں کھڑے ہوں گے یا بائیں، تخت پہ ہوں گے یا پردے میں؟ علی مسکرائے، مسکرا کے فرمایا ڈھونڈنے کی ضرورت ہی نہیں، انا صاحب المیزان، ترازو ہی علی کے ہاتھ میں. تول ہی علی رہا ہو. لہذا شیعہ اہل سنت میرے برادران، امام اسے بنائیے جو قبر میں اور حشر میں آپ کے اعمال کا وارث بنے. اس لیے خدا نے نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ سارے اعمال ہیں دین کے، یہ واجبات مذہب میں سے ہیں. کوئی بھی مسلمان ایسا نہیں جو ان اعمال کے وجوب کا انکار کرے. لیکن ان سارے اعمال کا سوال ہونا ہے قیامت والے دن، اور قیامت سے پہلے بھی ایک کمرہ امتحان ہے جسے قبر کہتے ہیں. قبر میں اعمال نہیں پوچھے جانے، قبر میں پوچھا جانا ہے عقیدہ، من ربوں کا، من نبیوں کا، من دینوں کا، من قبلتوں کا، من اماموں کا. تیرا امام کون ہے؟ اگر قرآن چاہیے تو قرآن سر پہ لائیے گا، میں رکھ کے اعلان کرنے کے لیے تیار ہوں. قیامت کو اعمال اسی کے دیکھے جانے ہیں جس کا قبر میں امام والا جواب ٹھیک ہونا. کیونکہ جتنے بھی اعمال کیے گئے ہیں وہ اعمال کیے تو امام کی وجہ سے گئے نا، تو اگر امام ہی ٹھیک نہیں، خدا قرآن میں کہتا قیامت والے دن ایسے اماموں کو بھی بلایا جائے گا جو اپنے ماننے والوں کو دوزخ کی طرف لے کے چلے جائے. اس کا مطلب ہے کہ امام بہتر بنانا چاہیے. اگر اعمال کی قبولیت چاہتے ہو، ہمارے پاس یہ 12 ہیں تو 12 کے 12 طیب ہیں، 12 کے 12 طاہر ہیں، 12 کے 12 سید ہیں، 12 کے 12 کے پاس اختیار پروردگار ہے، اور ان میں سے کسی ایک نے بھی اپنا آپ نہیں منوایا، انہوں نے اللہ ہی کو منوایا. مجھے جملہ یاد آ گیا، ایک بڑا مشہور واقعہ ہے مالک کے حوالے سے. ایک شخص نے آ کے خلیفہ کے دربار میں سوال کیا، اس نے کہا میں دہریہ ہوں، میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں. اس کا ٹھیک ہے تو ہم تجھے کلمہ پڑھواتے. اس نے کہا نہیں، کلمہ نہیں پڑھوانا، میرے سوال کا جواب دیں، میں ابھی قبیلے سمیت مسلمان ہو جاؤں. مگر سوال کر. اس نے کہا میرا سوال یہ ہے کہ تمہارے قرآن میں ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے. انہوں نے کہا جی بے شک، یہ آیت بھی ہے اور ہمارا ایمان بھی ہے. اس نے کہا اگر اس آیت پہ تمہارا ایمان ہے تو اب میرا سوال ہے کہ کیا تمہارا اللہ کوئی اور اللہ بھی بنا سکتا ہے؟ اب اگر کہیں کہ نہیں بنا سکتا تو وہ کہے گا وہ علی کل شیء قدیر کیسا؟ ابھی تو تم نے کہا ہے کہ ہر شے پہ قادر ہے، تو پھر یہ ایک شے ایسی ہے جس پہ اس کی قدرت نہیں ہے. اور اگر کہیں کہ وہ بنا سکتا ہے تو وہ فوراً کہے گا وہ وحدہ لا شریک ایسا. طریق کا طالب علم ہوں، حکومت پریشان ہو گئی، 3 دن کا وقت مانگا گیا. 3 دن کے بعد دہریے کو دوبارہ بلایا گیا تو اس کے قتل کا فتویٰ آیا کہ اس کا سر تن سے جدا کیا جائے، اس نے مذہب کی توہین کی. جب جلاد کی تلوار اس کی گردن پہ آئی، اس نے حاکم نے کہا موت سے ڈرتا کیوں نہیں، مسکرا کیوں رہا ہے؟ اس نے کہا میں مر رہا ہوں، سوال زندہ ہے، ابھی میری لاش باہر پھینکے گا، لوگ پوچھیں گے کیوں مارا، تو وجہ بتائے گا. وہ وجہ ایک سے دوسرے میں، دوسرے سے تیسرے کان میں جائے گی. ایک دن میرا سوال مذہب بن جائے گا، میں اس مذہب کا بانی ہو جاؤں گا. پریشان تھی حکومت یا مسجد کے دروازے سے علی کا نوکر سلمان اٹھا، اس کی کلائی تھام کے کہا میں تجھے اس کے دروازے پہ لے کے جاؤں جو وارث قرآن ہے. جھکی ہوئی کمر کے ساتھ اپنی نگاہوں سے صراط مستقیم کا تعین کرتے ہوئے جناب سلمان دہلیز امیر المومنین کی طرف گئے. دہلیز امیر المومنین پہ سلمان نے بوسہ دیا، سجدہ دینے کے بعد جناب سلمان ابھی رکے تھے، یہاں علی کی حجرے سے آواز آئی، سلمان کیا دہریے کو بھی ساتھ لے آیا ہے؟ اتنا کہنا ہے دہریہ چند قدم پیچھے ہٹا. جناب سلمان کا سوال کا جواب کیوں لے کے جا رہا؟ اس کا جو ملنے سے پہلے مجھے جانتا ہے وہ جواب بھی جانتا ہوگا. اتنا کہنا تھا یہ امیر المومنین کے قدم گھر سے باہر آئے، اس نے علی کے قدموں پہ ہاتھ رکھا. اس کے پہلے جملے ہی پہ میں اپنی پوری تقریر قربان کر دوں، اس نے علی کے قدموں پہ ہاتھ رکھا. سوال کرنے سے پہلے میں سوال کو وضاحت کرنا چاہتا ہوں، وہاں گیا تھا امتحان کے لیے، یہاں آیا ہوں طلب کے لیے. وہاں امتحان تھا، امامت سے امتحان نہیں ہوتا. علی نے فرمایا تیرا یہی سوال ہے کہ کیا اللہ ہر شے پہ قادر ہے؟ امیر نے فرمایا ہاں اللہ ہر شے پہ قادر ہے. اور تیرا سوال ہے کہ کیا وہ اللہ کوئی اور اللہ بھی بنا سکتا ہے؟ علی نے فرمایا وہ ایک نہیں، 1000 اللہ بنا سکتا ہے، لیکن وہ جتنے بھی اللہ بنائے گا وہ مخلوق ہوں گے، خالق پھر بھی وہی رہے. وہ جتنے بھی بنائے گا،
وہ سارے کے سارے مخلوق, خالق پھر بھی وہی رہے. مجھے بہت اپنی زندگی سے زیادہ خوبصورت جملہ لگتا ہے کارلائل یوروپی مفکر کا, وہ کہتا کاش دنیا علی کو میدان جنگ میں مصروف نہ رکھتی. اسے کہا مسلمانوں کتنے بدقسمت ہو, تمہارے پاس علی جیسی شخصیت تھی اور تم نے کبھی خیبر کبھی خندق کبھی سفین کبھی نہروان میں تلواریں دے کے کھڑا کر دیا. کاش اسے تم ممبر دیتے, وہ صرف بولتا اور تم مسلمان لکھتے. اگر تم اس علی کو بولنے دیتے وہ تمہاری علم کی اتنی دنیائیں تخلیق کر دیتا تمہیں قیامت تک ریسرچ کی ضرورت ہی نہ پڑتی. اس لیے کوفہ میں میرے مولا علی نے تین بار سینے پہ ہار مار کا, ہائے حسرت ہائے حسرت ہائے حسرت. صحابی نے قدموں میں گر کے کہا یا علی کون سی حسرت, فرمایا جتنا بڑا عالم تھا اتنا کسی نے پوچھا نہیں, جتنا بڑا سخی تھا اتنا کسی نے مانگا. زمانہ مجھ سے پوچھتا میں انہیں علم کی گرہیں کھول کھول کے بتاتا. ایک ریسرچ سکالر نے ایک کتاب لکھی تھی 20 سال ریسرچ کے بعد. خان صاحب جملہ سننے والا سر, اس نے 20 سال ریسرچ کی اور کتاب لکھی دی آنٹ چیونٹی پہ. 20 سال اس کی ریسرچ جنگلوں میں صحراؤں میں میدانوں میں برساتی علاقوں میں رہی. اس نے اپنی پوری کتاب میں صرف اتنا لکھا کہ ہر ایک جگہ کی چیونٹیوں کی کون کون سی نسلیں, ان کے قبیلے کتنے ہوتے ہیں, ان کی رنگتیں کیسی ہوتی ہیں. 20 سال ریسرچ کے بعد اس نے کتاب مارکیٹ میں پھینکی, لوگوں نے کتاب سر پہ اٹھا لی. یار اتنا بڑا ریسرچ سکالر 20 سال صرف چیونٹی پہ ریسرچ کرتا تھا. جب اس کی کتاب کی تقریب میں رونمائی تھی تو اس کے بعد نجف کے ایک طالب علم نے اسے مولا علی کا خطبہ بھیج دیا جو علی نے صدیوں پہلے چیونٹی پہ دیا تھا. جب اس نے وہ خطبہ پڑھا اس نے سر پکڑ کے کہا کاش میں یہ خطبہ پہلے پڑھ لیتا, میرے 20 سال ضائع نہ ہوتے. 70 سونے کے ساتھ لکھنے والی ہے. اس نے کہا میں نے 20 سال ریسرچ کر کے صرف اتنا پتا کیا کہ چیونٹی کی نسلیں کتنی ہیں, وہ صدیوں پہلے بتا گیا کہ چیونٹی کے بدن میں رگیں کتنی. اس نے صدیوں پہلے بتایا. مولا امیر المومنین جب یہ خطبہ دیا تو مولا ریت پہ بیٹھے ہوئے تھے. یہ سامنے بیٹھے ہوئے صحابہ میں سے ایک شخص نے کہا تھا یا مولا ہر چیز کی خلقت میں کوئی راز ہے. یہ کہنے کے بعد سامنے سے ایک چیونٹی گزری, اسے دیکھے گا یا علی اس کی خلقت میں کیا راز ہے. علی مسکرائے اور علی نے مسکرا کے فرمایا لطف لیں گے آپ بات. مولا نے فرمایا چیونٹی کو مولا نے یوں دیکھا اور دیکھ کے مولا نے فرمایا چیونٹی کی پورے سال کی خوراک گندم کا ایک دانہ ہے. علی فرماتے کہ اللہ نے اسے اتنا شعور دیا ہے جب یہ دانے کو سٹور کرتی ہے تو یہ 4 حصوں میں کرتی ہے, اسے بھی اتنی عقل ہے میں 2 میں کروں گی تو پھر پودا اگائے گا, اگر یہ 2 حصوں میں تقسیم کرے تو پھر وہاں سے گندم کا پودا اگے, یہ اسے 4 حصوں میں تقسیم کرتی. مولا علی نے فرمایا کہ چیونٹیوں کی ہر ایک قبیلے میں ایک ایسی چیونٹی ہوتی ہے جسے اللہ اس قبیلے اس خاندان میں پیدا کرتا ہے اور وہ اس قبیلے کی امام ہوتی ہے. گفتگو ہے امام پہ تو آخری سطر سنیں گے. مولا فرماتے ہیں کہ چیونٹیوں کے قبیلے میں ایک چیونٹی اللہ ایسی خلق کرتا ہے, اس کی نشانی یہ ہوتی ہے, رنگت اس کی ان جیسی ہوتی ہے, قد ان جیسا ہوتا ہے. علی فرماتے ہیں اس کے منہ کے اندر ایک خاص لعاب ہوتا ہے جو باقی چیونٹیوں میں نہیں ہوتا, وہ اس قبیلے کی امام ہوتی ہے. چیونٹیاں بھی اپنا امام خود نہیں بناتی, چیونٹیوں کا بھی امام اللہ بناتا ہے. اور علی فرماتے ہیں یہ چیونٹیاں جب بھی چلتی ہیں قطار میں کیوں چلتی ہیں؟ مولا نے فرمایا اس لیے کہ جب کسی جگہ پہ رہنے کی حدت یا شدت اتنی ہو جاتی ہے کہ وہ جگہ ان کے رہنے کے قابل نہیں رہتی تو پورا سال جتنی دیر وہ رہتی ہے اتنی دیر وہ امام دانے کے لیے بھی باہر نہیں نکلتا, وہ امام گھر میں رہتا ہے. چیونٹیاں اس کے دانے کا بندوبست کرتی ہیں لیکن جب اگلی جگہ کا تعین کرنا ہوتا ہے پھر چیونٹیاں نہیں نکلتی, پھر اکیلا امام نکلتا ہے. دکھ لے کے جاؤں گا جو بندے ریسرچ کرتے اور پھر جملے پہ نہ بولیں, ہجرت جب بھی کرے امام کرتا ہے اور وہ چیونٹیوں کا سردار اپنے گھر سے نکلتا ہے. علی فرماتے ہیں وہ جہاں سے گزرتا ہے وہ لعاب پھینکتا جاتا ہے, جہاں اگلی جگہ وہ رہنے کے قابل ہوتی وہ وہاں جا کے بیٹھ جاتا ہے. چونٹیاں اس لعاب کو سونگتی ہوئی قطار میں چلتی. علی فرماتے اللہ نے چونٹی کو بھی اتنی عقل دی ہے اسے بھی خبر ہے میں امام کے دیے رستے سے ہٹی تو بھٹک جاؤں گی.
کاش مسند علم صرف علی کے لیے سجایا جاتا تو آج علم کی دنیائیں تخلیق ہو جاتی. لیکن جتنا بڑا بادشاہ تھا امت نے اتنا ہی بدلا اس علی کی بیٹیوں سے. اللہ بانیان کی صبح سے لے کے شام تک کی یہ مخصوص عقیدت کی عزاداری بارگاہ رب العزت اس خاندان عزت کے صدقے سے قبول فرمائے. جہاں لوگ اپنوں کو یاد نہیں رکھتے وہاں ہم لوگ پھر بھی حسین کو یاد رکھتے. 1400 سال ہو گئے ہیں کربلا کے ریت میں گرا تھا رسول کا بیٹا, آج تک یہ قوم مٹیوں پہ بیٹھی اس حسین کو رو رہی ہے. کوئی مخصوص برآمدگی تو نہیں جی شہزادی, کیونکہ یہ شب جو ہوگی یہ مخصوص ہو جائے گی فاتح شام کے ساتھ. تو میری کوشش ہے کہ میں 2-4 درد اسی بی بی کے پڑھوں جس بی بی نے کربلا کے بعد حسین بچایا. اس بی بی کا لقب ہے ثانیہ زہرا, دوسری زہرا. مدینے سے چلی بتول, مکے آئی جانشین رسول, کربلا میں 8 دن حسن بن کے حسین کو تسلیاں دی, شام غریباں کی ایک رات آئی زینب عباس بن گئے. پھر غازی کے لہجے میں بی بی نے پہرا دیا, صدا تو غیر صدا سے معافی مانگ کے کربلا سے چلی میری عالیہ کوفہ, کوفہ سے شام, شام کے بازار, شرابیوں کے دربار, 72 گلیاں, 144 موڑ, ان بازاروں سے گزرتی ہوئی پھر مدینے, مدینے سے گزر کے پھر قید ہو کے دوبارہ شام, 6666 میل ننگے پاؤں ننگے سر سفر کر کے 15 رجب کو شام کی پہاڑی پہ آ کے رو کے کہتی میرے اللہ اب زینب تھک گئے, میرے اللہ تیرا دین بچ گیا, مجھے ماں کہنے والا کوئی. دیہاتی لوگ بیٹھے ہیں, شیعہ سنی بیٹھے ہیں, بیٹیوں کی خواہش ہوتی ہے کہ مجھے مرنے کے بعد پیکی نگری میں جگہ ملے. میں ممبر پہ دعا کرتا ہوں اللہ ساتھ بھی بیٹے دے, ایک بیٹی ضرور مانگنا. بیٹے جگیروں کے وارث ہوتے ہیں, بیٹیاں جنازوں کی وارث ہوتی ہیں. بیٹے ساتھ بھی ہوں پوری رات میت پہ بیٹھ کے روتے نہیں, بیٹی ایک بھی ہو پوری رات جنازے سے اٹھتی نہیں. اللہ نے علی کو فاتح شام جیسی بیٹی عطا فرمائی. صدا تو غیر صدا, 2 چیزیں بیٹیاں اپنے پے کے گھر سے ضرور مانگتی ہیں, ایک عید ایک کفن. اللہ نہ کرے بہن امیر ہو بھائی غریب ہو, نہ عید سے پہلے بچوں کو بتا دیتی ہے اگر تمہارا ماموں آئے اسے عید نہ مانگنا, وہ غریب ہے اسے دی نہیں جائے گی. بھائی کچھ بھی لے کے آئے نا, بہن سر چوم کے کہتی نا مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں, مجھے صرف اتنا ہی بہت ہے تو میرے گھر آ گیا. لیکن غریب سے غریب مزدور بھی بھائی ہو نا, بہن پوری زندگی ایک منت کرتی ہے, دیکھ پوری زندگی میں نے تجھ سے عیدیں نہیں مانگی, آخر میں بھی دوسرے خاندان میں رہتی ہوں, جب میں مر جاؤں نا میرا کفن لے آنا, کہیں سے ادھار لے لینا کہیں سے قرض لے لینا, کفن میرا ضرور لے کے آنا. غریب سے غریب بھی بھائی ہو وہ کفن ضرور لے کے جاتا ہے, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. بھائی زیادہ ہونا تو ہر بھائی اپنے حصے کا کفن لے کے آتا ہے. کوئی کہتا نہیں مجھے قرآن پڑھاتی رہی ہے, کوئی کہتا نہیں مجھے انگلی پکڑ کے چلنا سکھاتی رہی ہے, ہر بھائی کہتا میری بہن کو میرے حصے کا کفن ملے, رکھ میرے سر پہ قرآن. ادھر 15 رجب شام کی پہاڑی پہ علی کی بیٹی پہ موت آئی, سجا رو کے کہتا اماں معاف کرنا, میرے پاس کفن ہوتا میں سکینہ کرتے میں نہ دفنا, اماں مجھے معاف کر دے. اماں سجاد جنت سے کفن منگوائے, علی کی بیٹی کی آواز ہے نا سجاد جنت سے کفن تب منگواتی اگر میرے حسین کا کفن ہوتا, میں بے کفن کی بہن ہوں. آج بھی میرا مولا تمہیں کربلا اور شام لے جائے, کربلا میں بھائی کفن بانٹ رہا ہے, شام میں بہن چادریں بانٹ رہی ہے. بیٹی اپنے گھر سے پیک کے گھر میں واپس آئے نا جی, باپ سر پہ پیار دیکھے پوچھے بیٹا تجھے تیرے گھر میں کوئی تکلیف؟ خان صاحب نہیں, شرم والی بیٹی باپ کو نہیں بتاتی. بھائی پوچھے
مجھے بتا دے. کہتی نا نا کچھ بھی نہیں, میں بالکل آباد ہوں, کوئی دکھ نہیں ہے مجھے. جب ماں کے گلے لگتی ہے نا, پھر رو کے کہتی اماں بابے نے پوچھا میں نہیں بولی, اماں بھائی نے بڑا پوچھا میں نے نہیں بتایا, اماں تو میرے جانے کے بعد بابے کو بتا دینا, مجھے اس گھر میں یہ بھی درد ہے, مجھے اس گھر میں یہ بھی تکلیف ہے, مجھے ابھی چیخ سے پتہ چل جائے گا مجمع میں کہاں کہاں سید بیٹھا ہے. علی کی آلیہ بیٹی شام کی قیدیں نبھا کے قبر محمد پہ آئی, بی بی چپ کر کے قبر رسول سے اٹھی, حسن کی قبر پہ گئی, بی بی چپ کر کے آئی. جب ماں کی قبر پہ نظر پڑی ہے, پھر علی کی بیٹی قبر زہرا پہ گر گئی, کہ اماں نانے کے سامنے نہیں بولی, اماں حسن کے سامنے نہیں بولی, اماں ایک بار قبر سے اٹھ, اماں مجھ زینب سے میرے درد سن, جو مات بھی بیٹھے ماتم کی تیاری سنا, قبر زہرا سے آواز آئی زینب کون سے درد ہے. رو کہ اماں 28 رجب کو میں آپ کی قبر پہ آئی تھی, میں نے وعدہ کیا تھا میرا کچھ بچے نہ بچے, میں آپ کی نسل بچا کے آؤں گی. اماں ایک بار قبر سے اٹھ, وہ دیکھ تیرا سجاد بھی لے آئی ہو, وہ دیکھ تیرا باکر بھی آ گیا ہے. اماں نام میرا آن آیا ہے, نام میرا محمد آیا ہے. اماں میرے بیٹے کربلا میں سو گئے, اماں میں تیری اولاد لے کے واپس آ گئی, کوئی سید بیٹھا مجھے معاف کر دینا. قبر زہرا پہ زلزلہ آیا, آواز آئی زینب امامت کو بچانے کے لیے کیا تکلیف آئی. رو کے دی اماں اگر درد سننا چاہتی سن, 10 محرم کو ادھر حسین گھوڑے کی زین سے گرا, 300 قاتل ہاتھوں میں نیزے لے کے تیرے سجاد کو قتل کرنے کے لیے خیمے کی طرف آیا. اماں خیمے میں آگ لگی ہوئی تھی, اماں میں جلتی ہوئی آگ میں گئی, میں نے بستر سے سجاد اٹھایا, اماں میں نے سجاد کو اپنی پوش میں رکھا, اماں میں آگ سے باہر آئی, 300 قاتلوں نے میرے گرد گھیرا باندھا. اماں کوئی دائیں سے نیزہ مارتا میں اپنا دائیں زانو آگے کرتی, کوئی بائیں سے نیزہ مارتا میں بائیں زانو آگے کرتی. اماں میں زخمی ہو گئی, تیرا سجاد بچ گیا, میرا سر زخمی. لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسائر علم الذین ظلموا. میرا مالک میرا خالق آل محمد کی عزت و عصمت و طہارت کا واسطہ, میرے مالک اس ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, چہار دم معصومین کی عزت کے صدقے سے میرے مالک مرحومین کے درجات میں بلندی عطا فرما, اہل خانہ کی عزت میں اضافہ فرما.